سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ رضوی دلہ یوٹیوب چینل کی جانب سے دیکھ رہے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر، کمنٹ اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ جہاں بانی آتا ہے۔
سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ رضوی دلہ یوٹیوب چینل کی جانب سے دیکھ رہے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر، کمنٹ اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔